अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़ैरान, इंशाल्लाह कि आप सब खैरियत से हो। कि आज का हमारा दर्स तौज़ीहुल मसाइल से मुताल्लिक़ है कि जिसमें हमने पढ़ना है मस्जिद के अहकाम के बारे में कि मस्जिद जहाँ हम नमाज पढ़ने जा रहे हैं वो मकाम और उससे मुतल्लिक़ यानी उससे कौन कौन से काम है। एक तो ये कि वो पाक होना चाहिए, मुबाह होना चाहिए, हर किस्म की नजासत से पाक हो और उसके अंदर जितनी भी मौजूद चीज़ें हैं वो किसी और की मलकियत ना हो। ठीक है, किसी और की मलकियत ना हो यानी उन्होंने वक्फ कर दी हो। ऐसा ना हो कि आप किसी और की चीज़ों को बगैर इजाज़त के इस्तेमाल कर रहे हैं। मस्जिद की ज़मीन, अंदरूनी और बैरूनी छत और अंदरूनी दीवार को नजिस करना हराम है। जिस शख्स को पता चले कि उनमें से कोई मकाम नजिस हो गया है तो ज़रूरी है कि उसकी नजासत को फ़ौरन दूर करे। अव्वलन तो नजिस करना हराम है। अगर किसी शख्स को पता चल गया है कि मस्जिद का फला मकाम नजिस है, मसलन बच्चा आया हुआ था उसने पेशाब कर दिया है, या एक आदमी आया है कि जिसको जिनके बारे में उन्हें पता था कि ये नजासत का ख्याल नहीं करता और उसके बदन से या ज़ाहिरी नजासत उसके हाथ में देखे वो उनको हो कि हाँ, मसलन मिसाल के तौर पर अगर वो बाहर से अंदर आ रहा है, उसको पता है कि इसके पाँव पे इतना ज़्यादा भी रास्ते की गलाजत लगी हुई है कि जो नजिस है। जैसे ही अब ये मस्जिद में आएगा, जितना रास्ता कि चल के अंदर जाएगा वो सारी चीज़ क्या हो जाएगी, नजिस हो जाएगी। तो अगर उनको पता चला है कि उनमें से कोई मकाम नजिस हो गया है तो उसके लिए हुक्म क्या है, फौरन उस नजासत को दूर करें। एहतियात मुस्तहब ये है मस्जिद की दीवार के बैरूनी हिस्सों को भी नजिस ना किया जाए। यानी ज़्यादा सवाब इस बात पे है कि मस्जिद की बाहर वाली जो दीवारें हैं जो बाहर गली की तरफ होती हैं या रोड की तरफ होती है या रास्ते जहाँ भी वो मस्जिद बनी हुई है तो उसकी बैरूनी दीवारों को भी नजिस ना किया जाए। अगर वो नजिस हो जाए तो नजासत का हटाना लाजिम नहीं है। ये किसके बारे में हुक्म है, ये बैरूनी दीवार का हुक्म है कि अगर वो नजिस हो भी गई है तो उसका हटाना लाजिम नहीं। लेकिन अगर दीवार का बैरूनी हिस्सा नजिस करना मस्जिद की बेहुरमती का सबब बने तो कतआन हराम है, तो हर सूरत में हराम है। और इस कदर नजासत का ज़ायल करना कि जिससे बेहुरमती ख़त्म हो जाए ज़रूरी है। ठीक है, मसलन मिसाल के तौर पर दीवार नजिस हो गई है, बैरूनी दीवार है नजिस हो गई है चूंकि कतअन हराम था और उससे नजासत जैसे ही लगी हुई है वो मस्जिद की बेहुरमती कर रही है कि ये देखो भी शियों की मस्जिद है और इस पे नजासत लगी हुई है। तो यानी जब उसके ऊपर बेहुरमती का हुक्म नहीं आएगा तो लोग मजीद उसके ऊपर फैलाना शुरू कर दे तो फिर ये मस्जिद की जगह क्या बन जाएगी, गलाजत का ढेर बन जाएगी। तो अब जिस कदर हो मसलन दीवार पर कोई चीज़ नजिस लगी हुई है तो उसको हटाना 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 कि उसके ऐन जो ज़र्रात है वो निकल गए हैं लेकिन बस उसका अब रंग या छाप बाकी रह गई है। ठीक है, यानी उस कदर ज़ायल करना कि उसकी नजासत की बेहुरमती जो है वो ख़त्म हो गई है तो काफ़ी है और लाजमी है कि उसको इतना हटाए। ठीक है, अगर कोई शख्स मस्जिद को पाक करने पर कादिर ना हो यानी वो कुदरत नहीं रखता कि वो मस्जिद को पाक करे या उसे मदद की ज़रूरत हो जो दस्तयाब ना हो या वो किसी और के ज़रिए मदद करना चाहे लेकिन वो मदद उसको मिल नहीं रही तो मस्जिद का पाक करना उस पर वाजिब नहीं। लेकिन ये समझता हो कि अगर दूसरे को इत्ला देगा तो ये काम हो जाएगा। यानी अब उसको है कि वो खुद तो नहीं कर सकते ना ही उसको मदद मिल सकती है तो लेकिन उसको इतना है कि अगर मैं किसी और को दूंगा तो वो तो लाजमी ये काम कर देगा। तो फिर नजासत को वहां रहने देना बेहुरमती का बायस हो तो ज़रूरी है कि वो उस शख्स को इत्ला दे कि जिसके बारे में उसको हो कि वो इसको काम अंजाम दे देगा। अगर मस्जिद की कोई ऐसी जगह नजिस हो गई हो जिसे खोदे या तोड़े यानी उसके अंदर से गड़ा बनाए, ठीक है, यानी उनकी खुदाई करे बगैर पाक करना मुमकिन ना हो। ठीक है, यानी अब वो जगह जो नजिस हुई है मस्जिद की ऐसी जगह नजिस हो गई है कि जिसको अब पाक करने के लिए उस जगह का उखेड़ना ज़रूरी है, खोदना ज़रूरी है। तो ज़रूरी है कि उस जगह को खोदे या तोड़े, बल्कि जुज़वी तौर पर खोदना या तोड़ना पड़े या बेहुरमती का ख़त्म होना मुकम्मल तौर पर खोदने या तोड़ने पर मौकूफ़ हो तो ठीक है, वरना तोड़ने में इश्काल है। यानी अगर उसको पानी के साथ पाक कर सकता है तो फिर खोदने में इश्काल है।
جو جگہ کھودی گئی ہو اسے پر کرنا اور جو جگہ توڑی گئی ہو اسے تعمیر کرنا واجب نہیں، لیکن مسجد کی کوئی چیز مثلا اینٹ اگر نجس ہو گئی ہو تو ممکنہ صورت میں اسے پاک کر کے ضروری ہے کہ اس کی اصل جگہ پر لگا دیا جائے۔ اگر مسجد غصب کر لی گئی ہو، غصب یعنی کسی اور کا مال تھا اور انہوں نے اس کو اپنے قبضے میں لے لیا اور اس کی جگہ گھر یا ایسی ہی کوئی چیز تعمیر کر لی جائے یا مسجد اس قدر ٹوٹ پھوٹ جائے کہ اسے مسجد نہ کہا جائے، ٹھیک ہے۔ اب ہے مسجد غصب کر لی ہو، کس طرح سے؟ یعنی ہے تو نماز پڑھنے کی جگہ، لیکن غصب اس صورت میں ہوئی ہے کہ لوگوں نے اس مسجد کو کیا کیا ہے، ایک شخص اٹھا ہے، اس نے اس مسجد کی زمین کو اپنے گھر کی تعمیر میں دے دیا ہے، یا اس نے اس مسجد کی زمین جو وقف تھی کہ یہاں جسے ہمارے ہاں بعض افراد کرتے ہیں نا کہ یہ اپنی زمین رکھ دیتے ہیں کہ یہ میں مسجد کو وقف کروں گا یا حسینیہ کو وقف کروں گا یا امام بارگاہ کو وقف کروں گا، تو اب وہ جو زمین ہے اب اس کے اڑوس پڑوس والے ہیں، یعنی اس کے ساتھ دائیں بائیں جو ہمسائے میں رہنے والے ہیں، انہوں نے اس مسجد کو اپنے گھر میں لے لیا ہے، ٹھیک ہے، یعنی اس پر اپنا گھر بنا لیے، پہلے جو اپنا گھر بنا رہے تھے انہوں نے اس کو بھی ساتھ میں ملا کر اپنا پورشن بڑا کر دیا۔ اب تو یہ زمین کیا ہوئی؟ غصب ہوئی، کیونکہ زمین کیا ہے؟ مسجد ہے، مسجد کس کا مال ہے؟ اللہ اور امام کا مال ہے، اور اس کی جگہ پر انہوں نے گھر بنا دیا یا کوئی ایسی چیز تعمیر کی جائے کر لی جائے، یعنی مثلا انہوں نے ہوٹل وغیرہ یا دکان وغیرہ بنا دی ہے، یا مسجد ہی اس قدر ٹوٹ پھوٹ جائے کہ اسے مسجد نہ کہا جائے، یعنی اب وہ اس قدر وہ کہتے ہیں نا کہ ایک جیسے گھر جب گر جاتے ہیں اور اس کے اندر لوگ غلاظت کا ڈھیر ڈالتے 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 اب وہ ان کی شکل ہی نہیں رہ جاتی کہ یہ بھی گھر ہے ایسے ہی، اب کوئی اس کو گھر نہیں کہتا، ٹھیک ہے۔ تو بالکل اسی طرح کی مسجد بھی اس قدر ٹوٹ پھوٹ گئی ہے کہ اب اس کا نقشہ ہی ختم ہو گیا، بالکل ہی وہ لگ ہی نہیں رہی کہ مسجد تھی پہلے، اس کی بھی چھتیں گر چکی ہیں، اس کے گارڈرز وغیرہ ہیں وہ ساری چیزیں گر چکی ہیں، اس کے دروازے وغیرہ کچھ بھی بالکل اب وہ بنجان زمین بن گئی ہے۔ اب اس کو مسجد نہیں کہا جا رہا تو اسے نجس کرنا حرام نہیں اور اسے پاک کرنا واجب نہیں۔ آئمہ آئمہ اہل بیت علیہم السلام میں سے کسی امام کا حرم نجس کرنا حرام ہے، اگر ان حرموں میں سے کوئی حرم نجس ہو جائے اور اس کا نجس رہنا اس کی بے حرمتی کا سبب ہو تو اس کا پاک کرنا واجب ہے، بلکہ احتیاط مستحب یہ ہے کہ خواہ بے حرمتی نہ بھی ہو تب بھی ان کو پاک کر لے۔ اگر مسجد کی چٹائی یا کارپٹ نجس ہو جائے تو ضروری ہے کہ اسے پاک کرے، اگر نجس حصے کو کاٹ دینا بہتر ہو تو ضروری ہے کہ اسے کاٹ دے، مطلب اس کی چٹائی ہے جو نجس ہوگی جس پر نماز پڑھ جا رہا ہے یا کارپٹ ہے، اول تو اس کو دھو لینا چاہیے، لیکن اگر وہ اس کو کاٹ دے تو بھی صحیح ہے، ٹھیک ہے، اسے پاک کرے، اور اگر نجس حصے کاٹ دینا بہتر ہو یعنی زیادہ بہتر یہ ہو کہ اب اس کے حصے کو ہی کاٹ دیا جائے تو ضروری ہے کہ اسے کاٹ دیا جائے، البتہ ایک قابل توجہ حصے کا کاٹ دینا یا اس طرح پاک کرنا کہ اس میں نقص آ جائے محل اشکال ہے، سوائے اس کے کہ طہارت کو ترک کر دینا بے حرمتی کا سبب ہو، ٹھیک ہے، یعنی اب اس بات میں کیا کہہ رہے ہیں، اس طرح پاک کرنا کہ اس میں نقص ہو جائے، یعنی وہ کارپٹ اس طرح کی تھی کہ اگر اس کے اوپر تھوڑا سا بھی پانی آیا تو اس کی رنگت کیا ہے خراب ہو جائے گی، اس کا کپڑا جو ہے خراب ہو جائے گا، یا پھر اس کا کاٹ دینے کی وجہ سے وہ حصہ جو کاٹ دیا جائے وہ اس کی بھی اس کا ڈیزائن جو ہے اس کی جو نوعیت ہے خوبصورتی کی وہ زائل ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب اس کا پاک ان کے کاٹ دینا یا اس طرح پاک کرنا کہ اس میں نقص آ جائے، اب نقص آ گیا نا یعنی اس کی جو شکل و صورت ہے اس میں خرابی آ گئی ہے تو وہ محل اشکال ہے، ٹھیک ہے، یعنی پھر اس کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کو اس طرح سے کرے، سوائے اس کے یعنی محل اشکال کی صورت ہے مگر اس کے طہارت کو ترک کر دینا بے حرمتی کا سبب ہو، مگر یہ کہ اگر وہ پاک نہیں کرے گا اس وجہ سے کہ اس میں نقص آ جائے گا تو پھر وہ بے حرمتی کا سبب بن جائے گا جو کہ حرام ہے، اس کے لازم ہو جائے گا کہ وہ ہر چیز کو اس کو پاک کرے یا اس کو کاٹے جیسے مرضی کرے، لیکن وہاں نجاست کا ہونا مسجد کی بے حرمتی کا باعث ہے۔ اگر کسی عین نجاست یا نجس شدہ چیز کو مسجد میں لے جانے سے مسجد کی بے حرمتی ہوتی ہو تو اس کا مسجد میں لے جانا حرام ہے، عین نجاست چیز ہے یا وہ چیز جو مسجد کی ہے لیکن نجس ہو چکی اس کو مسجد میں لے جانے سے مسجد کی بے حرمتی ہوتی ہو تو اس کو مسجد میں لے جانا حرام ہے، بلکہ احتیاط مستحب یہ ہے کہ اگر بے حرمتی نہ ہوتی ہو تب بھی عین نجاست کو مسجد میں نہ لے
جایا جائے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ نجاست اولاً تو یہ ہے کہ جو نجاست لے کر جا رہا ہے اس سے دیکھنا ہے کہ آیا اس سے لے جانے میں نجاست میں مسجد کی بے حرمتی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی۔ اگر ہوتی ہے تو حرام ہے، نہیں ہوتی بے حرمتی تو پھر احتیاط مستحب ہے کہ اس کو نہ دیا جائے، مگر یہ کہ ان چیزوں کی کہ جو انسان کے ساتھ ہی مسجد میں داخل ہو جائیں، جیسے زخم کا خون جو بدن یا لباس میں لگا ہوا ہو، یعنی اب وہ تو انسان کے ساتھ ہی جائیں گے، اب انسان ان کو اتار کے تو نہیں جا سکتا، تو اس وجہ سے اگر وہ ہیں تو ان میں کوئی مشکل نہیں ہے۔ اگر مسجد میں مجلس اعضاء کے لیے کنات تانی جائے اور فرش بچھایا جائے اور سیاہ پردے لٹکائے جائیں اور چائے کا سامان اس کے اندر لے جایا جائے، تو اگر یہ چیزیں مسجد کے لیے نقصان دہ نہ ہوں، نماز پڑھنے میں بھی مانع نہ ہوتی ہوں، تو کوئی حرج نہیں ہے۔ احتیاط واجب یہ ہے کہ سونے سے مسجد کی زینت نہ کریں، اور احتیاط مستحب یہ ہے کہ مسجد کو انسان اور حیوان کی طرح جانداروں کی تصویروں سے بھی نہ سجایا جائے، ٹھیک ہے۔ یعنی احتیاط واجب یہ ہے کہ سونے کا میٹیریل مسجد کے اندر نہ لگایا جائے کہ خوبصورت مسجد لگے گی تو چلو بھی ہم سونے کی بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ زینت نہ کیا جائے سونے سے احتیاط واجب کی بنا پر۔ اور اسی طرح احتیاط مستحب ہے کہ مسجد میں انسان کو اور حیوان کی طرح جانداروں کی تصویروں سے نہ سجایا جائے، کہ اب کوئی بھی حیوان کی تصویر ہے جو اس کو اچھی لگ رہی ہے پوٹری، تو وہ اس کو جا کر مسجد کے اندر لگا دے، ایسا اس کو نہیں کرنا ہے۔ احتیاط مستحب کی بنا، یعنی اس کو زیادہ ثواب ملے گا کہ وہ ان چیزوں کو سے ترک کرے۔ اگر مسجد ٹوٹ پھوٹ بھی جائے تب بھی نہ تو اسے بچایا جا سکتا ہے اور نہ ہی ملکیت اور بیچا جا سکتا ہے، اور نہ ہی ملکیت اور سڑک میں شامل کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ پیچھے ہم نے کہا تھا نا کہ اگر اس کی مسجد کیا ہے ٹوٹ پھوٹ چکی ہے، تو اس کو یعنی لوگ اب اس کی بے حرمتی بھی نہیں ہے، وہ اس کو مسجد کے عنوان سے بھی لوگ نہیں جان رہے، تو اگرچہ کہ وہ جگہ ٹوٹ پھوٹ چکی ہے تب بھی اسے بیچا بھی نہیں جا سکتا اور نہ ہی اس کو اپنی ملکیت میں لے جا سکتا ہے، نہ اس سڑک میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ مسجد کے دروازوں، کھڑکیوں اور دوسری چیزوں کو بیچنا حرام ہے۔ اگر مسجد ٹوٹ پھوٹ جائے تب بھی ضروری ہے کہ ان چیزوں کو اسی مسجد کی مرمت کے لیے استعمال کیا جائے۔ اگر اس مسجد کے کام کی نہ رہی ہوں تو ضروری ہے کہ کسی دوسری مسجد کے کام میں لایا جائے۔ اگر دوسری مسجدوں کے بھی کام بھی نہ آ رہی ہو تو انہیں بیچا جا سکتا ہے، اور جو رقم حاصل ہو وہ بصورت امکان اس مسجد کی مرمت پر ورنہ کسی دوسری مسجد کی مرمت پر خرچ کیا جائے۔ اولاً تو جو مسجد کی چیزیں ہیں وہ مسجد میں ہی لگائی جائیں۔ اگر وہ اس قدر خراب ہو چکی ہیں، مسجد اب بالکل نیو ہے، اب وہ یہاں نہیں آ سکتی، یا ان کا ڈیزائن چینج ہوا ہے کہ جو وہاں وہ ان کا کام نہیں ہے، تو اب وہ اس کو دوسری مسجدوں میں لے کر جائے۔ دوسری مسجدوں میں بھی وہ ضرورت کے کام بھی ضرورت کی نہیں آتی، استعمال نہیں ہو پاتی، تو پھر اس کو بیچے، بیچ کر جو رقم حاصل ہوئی ہے وہ اسی مسجد کی مرمت میں لگائے۔ اگر اس کی مرمت میں لگانا اس کے لیے ممکن نہ ہو، یعنی اس کا تمام خرچہ مکمل ہو چکا ہو اور تمام اس کا کام بھی مکمل ہو چکا ہو، وہ پیسے اضافی ہیں، تو پھر وہ جو پیسے بیچے ہوئے پیسے جو آئے ہیں، سامان کے جو پیسے ہیں وہ پھر کسی دوسری مسجد میں لگائے۔ بصورت دیگر مسجد میں لگانا ضروری ہے۔ مسجد کا تعمیر کرنا اور ایسی مسجد کی مرمت کرنا جو مخدوش ہو مستحب ہے، کہ اگر مسجد اس قدر مخدوش ہو کہ اس کی مرمت ممکن نہ ہو تو اسے گرا کر دوبارہ تعمیر کیا جا سکتا ہے، بلکہ اگر مسجد ٹوٹی پھوٹی نہ ہو تب بھی اسے لوگوں کی ضرورت کی خاطر اگر وسیع کیا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ وسیع لوگوں کی خاطر کیا ہے، اس کو گرائیں گے اور وسیع کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ اولا تو مسجد کا تعمیر کرنا اور ایسی جگہ مرمت کرنا جو مخدوش ہو چکی ہے، یعنی مسجد کی حالت اب اس طرح سے ہو گئی ہے کہ کسی بھی وقت اس کی زمین کیا ہے گر سکتی ہے، خوفناک ہوئی ہے وہ حالت، یا مسجد کی چھتیں وغیرہ گر سکتی ہیں، اس قدر ان کی تعمیر کرنا اب لازمی ہو گیا ہے کہ ان کی حالت اس طرح سے ہے کہ کوئی بھی اگر اس کے نیچے نماز پڑھے تو ہو سکتا ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی حصہ گر جائے اور وہ انسان اس کے اندر دفن ہو جائے، ٹھیک ہے۔ یعنی اس کا ایک حصہ بالکل ناقص ہو چکا ہے یا خطرناک ہو چکا ہے کہ وہ کسی بھی ٹائم میں گر جائے گا، تو مستحب ہے کہ وہ مسجد کی مرمت کرے۔ اور اگر مسجد اس قدر مخدوش ہو چکی ہو کہ اس کی مرمت کرنا ممکن نہ ہو، یعنی وہ اب اس قدر ہی کھنڈرات میں بدل چکی ہے کہ اس کی مرمت کرنا ممکن نہ ہو، تو اس کو گرا دے، جو اس کی دیواریں وغیرہ کھڑی ہیں تو اس کو گرا دے، ان کو دوبارہ تعمیر کرے،
बल्कि फिर अगर मस्जिद टूटी फूटी ना हो तब भी उसे लोगों की खातिर वसी करके, यानी अब इसके क्या है, अब वो मखदूश तो नहीं थी कि उसको वो तामीर किया जाता, बल्कि वसी के उन्वान से, ठीक है, वसी करने की खातिर में अब मस्जिद को गिराकर दोबारा बनाया गया है, तो कर सकते हैं। मस्जिद को साफ सुथरा रखने और उसमें चिराग जलाना मुस्तहब है। अगर कोई शख्स मस्जिद में जाना चाहे तो मुस्तहब है कि खुशबू लगाए, पाकीज़ा लिबास पहने और अपने जूते के तलवों के नीचे भी तहकीक करे कि कहीं नजासत तो नहीं लगी हुई। नीचे के मस्जिद में दाखिल होते वक्त पहले दायां पाँव, बाहर निकलते वक्त पहले बायां पाँव रखे, और इसी तरह मुस्तहब है कि सब लोगों से पहले मस्जिद में आए और सबसे पहले बाद में निकले। जब कोई शख्स मस्जिद में दाखिल हो तो मुस्तहब है कि 2 रकत नमाज तहियत व एहतराम मस्जिद की नीयत से पढ़े, और अगर नमाज वाजिब या कोई और मुस्तहब नमाज पढ़े तब भी काफ़ी है। अगर कोई इंसान मजबूर ना हो तो मस्जिद में सोना, दुनियावी कामों के बारे में गुफ्तगू करना और कोई काम काज करना और ऐसे अशार पढ़ना जिसमें नसीहत और काम की कोई बात ना हो मकरूह है। यानी इंसान मजबूर नहीं है तो फिर मस्जिद में सो गई, एक तो ये है कि मजबूर है कि उसको थोड़ी थोड़ी देर बाद उसकी बीमारी ऐसी है कि उसको नींद आ जाती है, ठीक है, वो अलहदा बात है, मजबूर नहीं है ये। वो तो मजबूर हो जाता है कि उसकी तबीयत ऐसी है। मस्जिद में सोना मकरूह है, दुनियावी कामों के बारे में गुफ्तगू करना मकरूह, ऐसे शेर व अशार करना या ऐसा काम काज करना कि जिसमें जो मस्जिद के उसमें ना आते हों, ठीक है, मस्जिद के एहतराम के खिलाफ हो रहे हों तो वो मकरूह है। नहीं, इस मस्जिद में थूकना, नाक की अलाइश फेंकना, बलगम थूकना भी मकरूह है, बल्कि बाज़ सूरतों में तो हराम भी है। इसके अलावा गुमशुदा चीज़, शख्स या चीज़ तलाश करना, आवाज़ को बुलंद करना भी मकरूह है, लेकिन आज़ान के लिए आवाज़ बुलंद करने में मुमानियत नहीं है। दीवाने को मस्जिद में दाखिल होने देना मकरूह, इसी तरह उस बच्चे को भी दाखिल होने देना मकरूह है जो नमाज़ों के लिए बाइस ज़ामत हो या एहतमाल हो कि वो मस्जिद को नजिस कर देगा, ठीक है, जैसे अब छोटे छोटे बच्चे हैं, ज़रूरी लाजिम है कि वो बच्चे क्या करते हैं, हम घर में नमाज पढ़ रहे होते हैं तो बच्चे आकर तुरबत लेकर जाते हैं, अगर मस्जिद में लेकर जाएंगे तो वो हमारी नहीं सबकी तुरबतें उठा लेंगे, सबके लिए जहमत बनेंगे, वो बैठे होंगे कि नमाज किस तरह पढ़े, मुकम्मल किस तरह, सजदा किस तरह करे, तुरबत नहीं है, ठीक है, परेशानी का बायस है। और ख़ुसूसन उस एज के बच्चे के जो नजासत का अभी उनको सही से कहने के या खुद जाकर करने के आदी नहीं होते, ठीक है, अब वो नजिस कर देंगे, इस बात का एहतमाल है, तो तब भी वो मस्जिद में बच्चों को नहीं लेके जा सकते। इन 2 सूरतों के अलावा बच्चे को मस्जिद में आने देने में कोई हर्ज नहीं है, बल्कि बाज़ औक़ात बेहतरी इसी में होती है इस शख्स का मस्जिद में जाना भी मकरूह है जिसने प्याज, लहसुन या उससे मुशाबा कोई चीज़ खाई हो कि जिसकी बू से लोगों को उसके मुँह से बू आएगी, ठीक है, यानी ऐसी ग़िज़ाओं को जो खाकर के जो उसके लिए उसके मुँह से बदबू आएगी, उससे लोग परेशान होंगे, उस परेशानी के बाइस उनका अंदर लेकर जाना उस बंदे का मकरूह है कि वो अंदर जाए। दूसरा टॉपिक हमारा है वो है आज़ान व अक़ामत, कि नमाज से पहले आज़ान व अक़ामत का क्या हुक्म है, कि आया ये फ़कत और फ़कत मर्द पर वाजिब है या औरत पर भी वाजिब है। अगर औरत पर भी वाजिब है कि क्या औरत के लिए लाजिम है कि वो भी मर्द की तरह ऊंची आवाज़ में पढ़े, ठीक है, और अगर हम पढ़ना चाहें तो किस तरह पढ़ें, कलिमात को किस तरह से अदा करें। हर मर्द और औरत के लिए मुस्तहब है कि रोज़ाना की वाजिब नमाजों से पहले आज़ान व अक़ामत कहे। ऐसा करना दूसरी वाजिब या मुस्तहब नमाजों के लिए मशरू नहीं, लेकिन ईद फित्र, ईद कुर्बान से पहले जबकि नमाज बाजमात पढ़ें तो मुस्तहब है कि 3 मरतबा अस्सलात कहे। जो रोज़ाना की नमाजें हैं, जैसे हम रोज़ाना नमाज पढ़ते हैं 5 वक्त, उस नमाजों से पहले आज़ान व अक़ामत कहना मुस्तहब है। दूसरी वाजिब या मुस्तहब नमाज़ों के लिए शरीयत नहीं रखती, यानी ये दूसरी नमाज़ों के लिए मुस्तहब नहीं है, जैसे नमाज ईद है, नमाज ईद कुर्बान है, ठीक है, अब उसकी बाजमात नमाज हो रही है तो उससे पहले अज़ान व अक़ामत लाज़िम नहीं, बल्कि उससे पहले 3 मरतबा अस्सलात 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 कहे। मुस्तहब है कि बच्चे की पैदाइश के पहले दिन या नाफ उखड़ने से पहले उसके दाएं कान में आज़ान और बाएं कान में अक़ामत कही जाए। आज़ान 18 जुमलों पर मुश्तमिल है। अल्लाह अकबर 4 मरतबा आज़ान के लिए, ठीक है, आज़ान और अक़ामत में थोड़ा सा फ़र्क है।
آزان میں اللہ اکبر 4 مرتبہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ 2 مرتبہ، اشہد ان محمد رسول اللہ 2 مرتبہ، حی علی الصلاة، ٹھیک ہے، اشہد ان محمد رسول اللہ کے بعد اشہد ان علی ولی اللہ، یہ اگرچہ کہ اذان و اقامت کا جز نہیں، لیکن اشہد ان محمد رسول اللہ کے بعد اس کی قرات کی نیت سے کہا جائے تو اچھا ہے۔ حی علی الصلاة 2 مرتبہ، حی علی الفلاح 2 مرتبہ، حی علی خیر العمل 2 مرتبہ، اللہ اکبر 2 مرتبہ، لا الہ الا اللہ 2 مرتبہ۔ یہ کل تو تعداد ان کی 18 جملے ہیں۔ اقامت کے 17 جملے ہیں، یعنی آزان کی ابتدا سے 2 مرتبہ اللہ اکبر اور آخر سے 1 مرتبہ لا الہ الا اللہ کم ہو جاتا ہے، اور حی علی خیر العمل کہنے کے بعد 2 مرتبہ قد قامت الصلاۃ کا اضافہ کر دینا ضروری ہے۔ اشہد ان علی ولی اللہ اذان و اقامت کا جز نہیں ہے، لیکن اگر اشہد ان محمد رسول اللہ کے بعد قربت کی نیت سے کہا جائے تو اچھا ہے۔ اذان اور اقامت کا ترجمہ۔ اللہ اکبر کا کیا مطلب ہے؟ اللہ اکبر یعنی خدا تعالی اس سے بزرگ تر ہے کہ اس کی تعریف کی جائے۔ اشہد ان لا الہ، ٹھیک ہے، اشہد ان نہیں یہاں پڑھنا، اشہد ان لا الہ، نون نہیں آئے گا، سیدھا سیدھا الف لام کے ساتھ جا کر ملے گا۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ یکتا اور بے مثل اللہ کے علاوہ کوئی پرستش کے قابل نہیں، کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں۔ اشہد ان محمد رسول اللہ یعنی میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے پیغمبر اور اس کی طرف سے بھیجے ہوئے رسول ہیں۔ اشہد ان علی امیر المؤمنین ولی اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت علی مؤمنین کی امیر اور تمام مخلوق پر اللہ کے ولی ہیں۔ حی علی الصلاۃ، نماز کی طرف جلدی کرو۔ حی علی الفلاح یعنی راستگاری کے ساتھ کے لیے چلو، یعنی فلاح کے لیے چلو یا راستگاری کے لیے چلو، جلدی کرو۔ حی علی خیر العمل یعنی بہترین کام کے لیے جو نماز ہے جلدی کرو۔ قد قامت الصلاۃ یعنی بالتحقیق نماز قائم ہو گئی۔ لا الہ الا اللہ یعنی یکتا اور بے مثل اللہ کے علاوہ کوئی اور پرستش کے قابل نہیں ہے۔ یہ تھی ہمارے پاس آزان اور اقامت کیا ہے؟ اقامت میں اللہ اکبر یہاں آزان میں 4 مرتبہ ہے، جبکہ اقامت میں 2 مرتبہ ہے۔ اسی طرح اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان علی ولی اللہ، حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، بل یہاں حی علی خیر العمل کے بعد پڑھنا ہے قد قامت الصلاۃ 2 مرتبہ، ٹھیک ہے، اقامت میں۔ اقامت جب ہم پڑھیں گے تو اس میں حی علی خیر العمل کے بعد پڑھنا ہے قد قامت الصلاۃ، پھر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ 1 مرتبہ پڑھنا ہے اقامت میں۔